جو تو تمام
ولكن يجب ان
انسان یا اللہ وارن کی خاص مدد انسان چکو گاہ و صاحب کن سکے تیرے گل نظر جو اصل آئے اللہ تبارک و تعالیٰ دے نیک سالین بزن جے محبت واری نظر سان وہ سکا گاہ و صاحب کی سوال کی حال ہے دیکھا بہت اللہ سپائی والے رہے علماء حضرات یہ عالم دین ہے تمام دینی علم حاصل کرنا دی دکھا کو دینی علم جی ضرورت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں ہر کس نے صاحب کی سبو یعنی تمام علم جی ضرورت ہے عالم دین ہو صرف علم جی ضرورت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جو شروع حاصل تھا کرتے ہیں جیسی تائیں تمام اللہ وارن تھا اللہ وارن جو صحبت حاصل لگا تو ہم جو دار اللہ پکڑی دو جیسی تائیں دار کہ اللہ جو قرب حقیقی اے اللہ جو مرحب حاصل لگا جلے اللہ وارن تھا رہن بھائی حاصل لگا تو یہ قرب جو رستو آسانی ساتھ دے دیکھائے کہ بزرگ فرمائے ہوئے تنہا نہ چل سکو گے محبت کی راہ میں تنہا نہ چل سکو گے محبت کی راہ میں میں چل رہا ہوں آپ میرے ساتھ آئیے اللہ کا جن تھا اصل محبت کی راہ میں روان دم آئے ہو گام دن آئے ہو اچھو اساسا کر رہا ہوتا اللہ جنا تکر ہوتا وہاں کیا پڑی وہاں کی اللہ وارن یہ اللہ کے قرب وہاں کی حاصل کرے جگہ وہاں کی شہر میں دو اندر بھی شہر میں اگر آپ نماز نہ ہو کہ وہ دوست آئے یہ کون شہر نہ ہو تو کل وارف آئے انہوں شہر کی ہر گھٹیے کا وارف آرہا مولے کا آرہا روک کا رستے کا تو فلانوں کا لوگ پاسیا فلانی کی نکا دیا تو صرف نبی تمہیں ایڈریس دکھائی دو وہ تمہیں دوست تمہیں کے جھٹ گھڑیے میں پنجر میٹر میں ہونا جگہ دے پہنے جو جو موجلہ کے کا وقف آئی ایلی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ جا خاص بانا اللہ پاک جے قرب جے رستے کا وقف آئی تو وہاں کے جلد جے پائے اور مندر دے پہنے گا حضرت بابا فرید الدین اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائے بائے وہ بابا فرید الدین اللہ رحمت اللہ علیہ جن جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرمائے تو مفت شہر اسمی رات نار گشت ماہم حدوث اندر خوبے یک پوچھ ہے اللہ بابا فرید رحمت اللہ علیہ جب وقت جو اللہ مائے وہ فرمائے تو تو بابا فرید الدین اللہ رحمت اللہ علیہ اللہ پاہے اس کے لئے محبت دے ستن چھان کے پیاس کرے چکوئے اس کے لئے ستن دریان کے پیاس کرے چکوئے ہفت شہر اس کے رات تار گشت ماہ حدوز اندر خوبے جن پوچھے مانا انہیں شہر نے تیرے کتیے میں جکو آئے داخل جسے ہوئے ایلو بابا فرید الدین اللہ رحمت اللہ علیہ جو تعلق کرتے ہیں جو تو تمام ہے پیرے شہر دے پیرے مولن میں بھانوں پہ آیا اے بابا فرید الدین اللہ رحمت اللہ علیہ تو یہ ستن دریا ستن سمدر ستن
نسل پائے شہر گراس کرے حضرت عطار رحمت اللہ علیہ فرمائے تو بے رفیقِ آئیے سے گزر رہا ہے عشق بے رفیقِ ہر کے چھتر در رہا ہے عشق عمر بگزشت ہرگز نشد آگاہ ہے عشق جب وہ بنا کے دوست لے بنا کے ساتھی دے بنا کے رب دے سفر کر دعا عشق کی راہ میں صحیح عمر گزری نظر سے پنج عمر دی ضرورت ہے پنج عقل دی ضرورت ہے عشق جو بھی پائے اس کے لیے منزل پار نہ کر سکتے وہ بابا فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ فرمایا عشق کا سوال یا منزل جو پائے کوئی بھی حاصل نہ کر یعنی بنا رب دے بنا رب دے بنا اللہ والے دے یہ قرب جو رستو اختیار کرنے کی خواہ ہے فضول آئے ہیں یہ قرب جو رستو سما پر یہ اختیار کے تو آنکہ منزل کی خواہ ہے ملن کا تو اس ملا سبوری حقوق میں گزری وجہ سن میں یعنی وجہ زورت دے پر وہ منزل کی خواہ ہے حاصل نہ کریں تیر کرے وہ نگل فرمائے ہوا ہے تنہا چل سکو گے محبت کی راہ میں جل رہا ہوں آپ میرے ساتھ آئیے محبت کی راہ میں یہ ہوا ہے اکیلا نہ پی سکتو اساں رواں دواں ہے محبت کی راہ میں اللہ والا جنتا اتو اساں دا گن تو جو ہے اللہ منزل جو ہے اس پاری منزل کی علی بڑا حاصل کیا جنے بابا فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ جو یہ شعر بے رفی کے ہر کچھ در رہا ہے عشق عمر بگزش و منسوب آگاہ ہے عشق جنے یہ شعر جو ہے بابا فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ جن فرمائے ہو حضرت شاہ عبدالغنی بھولپوری رحمۃ اللہ علیہ جنے یہ شعر کو تو بڑو بزرگ ہوئے ہو حضرت عبدالغنی بھولپوری رحمۃ اللہ علیہ انہیں فرمائے ہوئے شیر کو دی تا آپ نے ان سمجھے دا خدا تا میرا فی کے ہر کے شکر رہا آگا ہے اس کے عمر پا گزشت ورشت آگا ہے اس کے یہ آپ نے کیوں شیر آپ نے ان کے سمجھ دا ہوگا مگر جو خاص شیر آئے اے قرآن کی الفاظ کی منع ہے قرآن جو مفہوم کا ہے قرآن جو تفسیر آئے دوسرے قرآن میں انہیں موضوع کے لیا ہی جال پیار کئی بھی جا قرآن دی مانا آئے جو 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 قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے وائے جنہیں تعالیٰ چلی پڑھوتا صلاح سے صلاح دے مستقیم گروتا کامیابی کیوں آر رسول گروتا تحیوں تو عرض کہو تھا اے اللہ سنگے صلاح دے مستقیم بتا فرما ہوا صلاح دے مستقیم کیری وہ بیر بھی کے جب پائے اللہ سے لذی چلتی تلے فرمائے ہوا ہے وہ رسول اللہ سے کے عطا فرمائے کہ کو انعام تارے صراط اللذین انعام تارے وہ رسول کہ کو تجھے انعام یافتہ بندن کے تو عطا فرمائے ہوئے ہو وہ رسول اللہ سے کے عطا فرمائے اور اے لگو معلوم جو وہ انعام یافتہ بندن کی رفیقی جگہ لیتا اختیار کرنے ہو کامیابی جو اللہ نے قرب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صراط اللہ دین انا بتا رہے ہیں انہیں جو مطلب ہے تو بے رفی کے جکو آئے تو ماں انہیں مندل کے انسا ہو نہیں سکو صراط اللہ مستقیم کے توانا چاہ ہو سکو نہیں سکو انہیں خواب کا تو آئے تھا جکو آئے فرمائی ہوئی آئے صراط اللہ دین وہ رسول انا بتا رہے ہیں میں مغلوب ہے مرکانی وہ رسول کہنے نام یافتہ بندہ جگہ انہوں مند تے روان دماغ پیا جلیے کو تو پہنے نام یافتہ بندہ نہیں کہہ اس کو عطا فرمائے ہو تو اس کو اس نے عطا فرمائے ہر ایک کو مگر پوچھو تو بلا کہنا بندے بلا نام یافتہ بندہ جے ہم مند تے متاثرہ دے مستقی تے رسا پوچھ سکتا
جلے قرآن پکڑی کرائی میں انسان لے لو تو سب کاریوں مدد سے اگر اللہ پاک انا تعالی پاک نہ سجو ذکر تفصیل تو وہ کہہ رہے ہیں جن کی مطلب اللہ پاک نے انعام ہوا ذکر بیان نہ کرے ہاں تو شاید اسا سجو مات پہ کامیاب انسان جو ہے وہ ہے ان کے کرسٹ وارن پکڑ دے رہا ہے انعام یافتہ بندہ شاید اللہ جا مکرم بندہ ہوئے آئین جکے جفیل جی بگل جی لائن تھا اسا یہ بھولجی کو ہوا اسا سمجھے ہوا ہوئے باہر داؤں جی بگل جی لائن تھا وہ لے مزرم تو تمہیں تھا شاید یہ انعام یافتہ بندہ ہے جی دل ہے فرمائے ہوئے آئے اللہ پاک اسا کے دور کو تھا فرمائے جکو تو بجے انعام یافتہ بندہ کے تھا اسا بھولجی کو ہوا اسا وہ سمجھوں گا جن کے دروازے تے لکھن روپے جا کتا بچا ہے شاید کوئی نام یا خدا بندہ ہے پر قران ہے تے دیوار کے صاف بیان کرے چلو تو کوئی نام یا خدا بندہ کہہ رہا ہے جگہ قران اسا کے نہ سمجھایا اسا بھولی پوا تے یہ پیسے والا یہ منسٹر والا یہ بغل والا یہ مال والا یہ مال والا اسا سمجھو گا کہ شخص آئے لیتی تھی بچا انا اللہ تبارک بتا رہا ہے جو نازل تھیلا ہے قرآن پاک فرمائے تو وہ انا میں آفتا بندہ کیا ہے چاہ رہا ہے جن جو اتبا اسان یہ بتا جن جلہ ایسا گروہ کا آتا ہے صراط اللہ لیلہ حرام کہہ رہے ہیں مور تو اسان کے نکار جن جلہ بتا تو کہہ رہا ہے انا اللہ تبارک فرمائے ان جو تفصیل قرآن پاک بیان کرے تو وہ علم دارے مارا تیرا ہے وہ اللہ پاک فرمائے جو دل ہے فَقُلَائِ قَلُمَنْ قَلَمْ فَقُلَائِ قَبْنَا الَّذِينَ عَلَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا اللہ پاک قرآن میں بادل کا بیان کر چلی تو وہ اللہ جا نام یافتہ بندہ کیا ہے وہ چین کس من جائے نام یافتہ بندہ ہے گرف دنوارا بندہ نہ ہے باریا کام دنوارا بندہ نہ ہے دفیر دنوارا نہ ہے آلہ دنجن دنوارا نہ ہے وزیر نہ ہے منسٹر نہ ہے ڈی آئی جی نہ ہے آئی جی نہ ہے ایم ایل نہ ہے ایم پی نہ ہے وہ کے لیٹ کروز دنوارا نہ ہے وہ کیا انچار انسان وہ کیا رسول ہے انچار وہ آئین ہے پیغمبر نبی ہے دو نمبر صدیق ہے دو نمبر شہید ہے چوتھو نمبر صالح ہے آئے جگہ ان چین جو کو آئے مسجد جو رسول جو کرے ایسا کے ملی بھی ہو ایسا کے اسلام کے مستقبل بھی دیکھ کرے قرآن واضح کرے چلیو تیئے چین سے جو کو آئے کس بن جائے انسان ہے انہیں جی جگہ نے تمہاں کے پیر بھی ملی بھئی انہیں جو رستو ملی ہو تمہاں کے کامیہ بھی ملی ہو اور یہاں اللہ ہم شریف ہمیں جگہ دعا بھولی آئے دعا آئے صراط ایدر صراط المستقیم صراط اللذین علم تارے غیر مغضوب علیہ ولدعالین آئے علم تارے جنجے مزا پوچھو رستو جنجے مزا پوچھو انعام انعام ہے جب وہ آئے پانجا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدھو کو تعالیٰ فرمایا وہ رستو کرو آئے فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ عَلَىٰمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا وہ چار کس بن جائے اے ان کی رفاقت بہترین رفاقت ہے ان کی رفاقت تمہارے لیے کامیابی کی ضمانت ہے ہانے پر ان جو کیوں تو چار قسم جو وسطوں آئے جن جو اس آگے اتباع کروا جن کی پیر بھی کرنی آئے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے نیکوکار کے